بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پوری دنیا کے ممالک میں 1 کروڑ سے زیادہ پاکستانی بیرون ملک روزگار کے سلسلے میں موجود ہیں۔ اس بارے میں مزید جو اطلاعات آ رہی ہیں کہ پاکستان کے بیورو آف امیگریشن، یعنی وہ ادارہ جو کہ بیرون ممالک میں پاکستانیوں کو روزگار کے سلسلے میں بھیجتا ہے، ان کی جانب سے ایک اہم اطلاع تمام پاکستانی جو کہ بیرون ملک جانا چاہتے ہیں یا موجود ہیں ان کے لیے شیئر کی گئی ہے۔ تفصیلات دوستوں میں آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ ویڈیو پلیز لائک کر دیں اور مکمل ہونے کے بعد اپنے دوستوں سے بھی شیئر کرے گا تاکہ وہ بھی اہم ترین معلومات جان سکیں۔ تفصیلات کچھ یہ ہیں کہ پاکستان کے بیورو آف امیگریشن نے بیرون ملک ملازمت کے لیے جانے والے جو بھی پاکستانی ہیں ان کے پروٹیکٹر کو مزید بہتر کرنے کے لیے اقدامات کیے ہیں۔ یہ پروٹیکٹر کسی بھی بیرون ملک میں ملازمت کے لیے آنے والے پاکستانی کے پاسپورٹ پر لازمی لگتا ہے، اس کے بغیر کوئی پاکستانی سفر نہیں کر سکتا ہے۔ یاد رکھیں، اس نظام کے تحت پروٹیکٹر کی اب مہر کی بجائے پاسپورٹ پر ویزے کی طرح کا مشین ریڈیبل پروٹیکٹر سٹیکر چسپاں کیا جائے گا۔ اس سٹیکر میں بیرون ملک جانے والے امیگرینٹ کے تمام تر تفصیلات ویزے کے بارے میں موجود ہوں گی۔ اس سٹیکر میں کئی ایک سیکیورٹی فیچر بھی رکھے گئے ہیں، جبکہ پروٹیکٹر دفاتر میں اس کی فراہمی اور تحفظ کا نظام بھی واضح کر دیا گیا ہے۔ ڈائریکٹر جنرل بیورو آف امیگریشن کاشف نور نے بتایا کہ پروٹیکٹر کا نظام 1 جنوری سے باقاعدہ شروع ہو جائے گا۔ پہلے اس کے لیے ایک کاغذ پر مہر لگا کر دی جاتی تھی جو اکثر جعلی بھی بنائی جا سکتی ہیں، لیکن اب ایک ویزا نما سٹیکر سیکیورٹی پرنٹنگ کارپوریشن آف پاکستان سے چھپوایا گیا ہے۔ اس سے فراڈ کا خدشہ نہیں رہے گا۔ بیرون ملک ملازمت کے حصول کے لیے شہری ورک ویزا اور ورک ایگریمنٹ حاصل کرتے ہیں تو انہیں پروٹیکٹر آف امیگریشن کے دفتر میں اپنی جو بھی ڈاکومنٹس ہیں وہ پروٹیکٹر لازمی لگوانا پڑتا ہے۔ ملکی قوانین کے مطابق امیگریشن حکام پروٹیکٹر کے بغیر کسی بھی بیرون ملک ملازمت کے لیے جانے والے پاکستانی کو سفر کرنے کی اجازت ایئرپورٹ سے نہیں دیتے ہیں۔ یاد رکھیں، نیا جو پروٹیکٹر کا سٹیکر پاسپورٹ پر 1 جنوری 2021 سے لگے گا، اس میں صرف متعلقہ افسران کو ہی سیکیورٹی کے جو خفیہ راز ہوں گے وہ بتائے جائیں گے تاکہ اصلی اور نقلی ہونے کی پہچان وہ کر سکیں۔ کسی بھی مجاز فرد کو سٹیکر کی سیکیورٹی فیچرز بتانا ملازمت کی خلاف ورزی قوانین کے لحاظ سے قرار دیا گیا ہے۔ ایسے افسران کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی جو اس پروٹیکٹر کے خفیہ رازوں کو دوسروں کے سامنے بتائیں گے۔ دوستو، اہم اطلاعاتی پاکستانی بھائیوں کے لیے جو شیئر کی گئی ہے، ویڈیو لائک کر کے شیئر بھی کیجیے گا۔ السلام علیکم۔